شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے علی فلام میم را اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کتاب قرآن کی آیات ہے اور جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے وہ حق ہے لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو بغیر ستونوں کے بلند کیا جنہیں تم دیکھ سکتے ہو پھر وہ عرش پر قائم ہوا اور سورج اور چاند کو کام پر لگا دیا ہر ایک ایک مقررہ وقت تک چلتا ہے وہی تمام کاموں کا بندوبست کرتا ہے اور وہ نشانیاں کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات کا یقین کرو اور وہی ہے جس نے زمین کو پھیلایا اس میں پہاڑ اور نہریں بنائیں اور ہر طرح کے پھلوں کو جوڑے جوڑے پیدا کیا وہی رات کو دن پر ڈھام دیتا ہے ان سب باتوں میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں زمین میں کئی علاقے ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہوتے ہیں کچھ انگور کے باغ کھیتیاں اور کھجور کے درخت کچھ دوہری جڑوں والے اور کچھ ایک ہی جڑ سے نکلے ہوئے ان سب کو ایک ہی پانی سے سراب کیا جاتا ہے مگر ہم بعض کو بعض پر ذائقے میں فضیلت دیتے ہیں اس میں بھی عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور اگر تمہیں تعجب کرنا ہے تو تعجب کی بات ان لوگوں کا یہ کول ہے کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم نئی زندگی میں واپس لائے جائیں گے یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا اور انہی کی گدنوں میں توک ہوں گے اور یہی لوگ دوزک والے ہیں اور ہمیشہ اس میں رہیں گے اور یہ لوگ تم سے بھلائی سے پہلے برائی یعنی عذاب لانے کی جلدی کر رہے ہیں حالانکہ ان سے پہلے کئی سزائیں گزر چکی ہیں بے شک تمہارا رب لوگوں پر بڑا بخشنے والا ہے باوجود ان کے ظلم کے اور بے شک تمہارا رب سخت سزا دینے والا بھی ہے اور یہ کافر کہتے ہیں اس پر یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی نشانی کیوں نہ اتاری گئی اس کے رب کی طرف سے تم بس خبردار کرنے والے ہو اور ہر قوم کے لیے ایک رہنما ہوتا ہے اللہ جانتا ہے ہر مادہ عورت یا جانور جو کچھ اپنے پیٹ میں رکھتی ہے اور رحم میں جو کچھ کم یا زیادہ ہوتا ہے وہ بھی جانتا ہے ہر چیز اس کے ہاں ایک اندازے سے ہے وہی ہر چھپی اور ظاہر چیز کا جاننے والا ہے وہ بڑا اور بلند ہے تم میں سے کوئی چھپکے سے بات کرے یا زور سے اور جو رات میں چھپ جائے یا دن میں چلے سب اللہ کے علم میں ہے اس کے آگے اور پیچھے اللہ کے مقرر کردہ نگران فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں بے شک اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے اور جب اللہ کسی قوم پر عذاب کا ارادہ کر لے تو پھر اسے کوئی نہیں روک سکتا اور نہ ان کا کوئی مددگار ہوتا ہے وہی ہے جو تمہیں بجلی دکھاتا ہے خوف اور امید کے لیے اور وہی بادلوں کو اٹھاتا ہے گرج اس کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتی ہے اور فرشتے بھی اس کے خوف سے وہ بجلیاں بھیجتا ہے پھر جس پر چاہے اسے گرا دیتا ہے پھر بھی یہ لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں حالانکہ وہ بڑی قدرت والا ہے اسی کو پکارنا حق ہے اور اس کے سوا جنہیں یہ پکارتے ہیں وہ ان کی کوئی فریاد نہیں سن سکتے مگر جیسے کوئی پانی کی طرف ہاتھ پھیلائے کہ وہ اس کے منہ تک آ جائے حالانکہ وہ اس تک نہیں پہنچتا کافروں کی دعائیں تو بس بیکار جاتی ہیں اللہ ہی کو سجدہ کرتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے خوشی سے یا زبردستی اور ان کے سائے بھی صبح و شام سجدہ کرتے ہیں پوچھو آسمانوں اور زمین کا رب کون ہے کہو اللہ کہو کیا تم نے اللہ کے سوا کچھ ایسے کو رب بنایا ہے جو خود اپنی جان کا بھی اختیار نہیں رکھتے کہو کیا اندھا اور دیکھنے والا برابر ہو سکتا ہے یا اندھیرا اور روشنی کیا اللہ کے شریک بناتے ہو جو کچھ پیدا نہیں کر سکتے بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں اور وہ یکتا اور زبردست ہے اس نے آسمان سے پانی برسایا تو ندی نالے اپنے اپنے انداز کے مطابق بہنے لگے اور پانی کے بہاؤ کے ساتھ جھاگ بھی اٹھتا ہے جیسے زیور یا برتن بنانے کے لیے آگ پر پگھلائے جانے والے دھات پر بھی جھاگ ہوتا ہے اسی طرح اللہ حق اور باطل کی مثال بیان کرتا ہے جھاگ تو بہ جاتا ہے اور جو لوگوں کو نفع دیتا ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتا ہے اسی طرح اللہ مثالیں بیان کرتا ہے جو لوگ اپنے رب کی بات مانتے ہیں ان کے لیے بہترین انجام ہے اور جو اس کی بات نہ مانے اگر ان کے پاس زمین بھر کر سب کچھ ہو اور اتنا ہی اور بھی تب بھی وہ سب فدیہ دے دیں گے ان کا برا حساب ہوگا اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے وہ بہت برا ٹھکانہ ہے کیا وہ شخص جو جانتا ہے کہ یہ سب کچھ تمہارے رب کی طرف سے حق ہے اس کے برابر ہو سکتا ہے جو کچھ نہیں جانتا عقل والے ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں جو لوگ اللہ کا عہد پورا کرتے ہیں اور اس عہد کو نہیں توڑتے اور جو ان رشتوں کو جوڑتے ہیں جنہیں اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور برے انجام سے خوف کھاتے ہیں اور جو صبر کرتے ہیں اپنے رب کی رضا کے لیے اور نماز قائم کرتے ہیں اور جو ہم نے ان کو دیا اس میں سے چھپ کر اور ظاہر خرچ کرتے ہیں اور برائی کو بھلائی سے ٹالتے ہیں انہی کے لیے آخرت کا اچھا گھر ہے ہمیشہ رہنے کے باغ جن میں وہ خود داخل ہوں گے اور ان کے والدین بیویوں اور اولاد میں سے جو نیک ہوں گے اور فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس آئیں گے کہیں گے تم پر سلامتی ہو اس پر کہ تم نے صبر کیا سو کیا ہی اچھا انجام ہے اس آخری گھر کا اور جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں اس کے بعد کہ اسے مضبوطی سے باندھا گیا ہو اور ان رشتوں کو کاٹتے ہیں جنہیں اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اور زمین میں فساد کرتے ہیں یہی لوگ لانت کے مستحق ہیں اور ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے اللہ جسے چاہے رزق دیتا ہے اور جسے چاہے کم کرتا ہے اور دنیاوی ساز و سامان پر یہ لوگ خوش ہو گئے ہیں حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں صرف ایک وقتی فائدہ ہے اور کافر کہتے ہیں اس پیغمبر پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ اتری کہہ دو اللہ جسے چاہے گمراہ کرتا ہے اور جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوتے ہیں سن لو دلوں کا سکون تو صرف اللہ کے ذکر میں ہے جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے خوشخبری ہے اور ان کے لیے بہترین انجام ہے اسی طرح ہم نے تمہیں ایک ایسی امت میں بھیجا ہے جس سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں تاکہ تم ان کو وہ وہی سناؤ جو ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے حالانکہ وہ رحمان کا انکار کرتے ہیں کہو وہی میرا رب ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں اور اگر کوئی قرآن ایسا ہوتا جس سے پہاڑ چلنے لگتے یا زمین پھٹ جاتی یا مردے بول اٹھتے تب بھی یہ لوگ نہ مانتے بلکہ اللہ ہی کے اختیار میں ہے تمام معاملات کا فیصلہ کیا ایمان والوں کو یہ بات کافی نہیں کہ اگر اللہ چاہے تو سب لوگوں کو ہدایت دے دے اور کافروں پر ان کے اعمال کی سزا ہمیشہ آتی رہے گی یا ان کے گھر کے قریب کوئی مصیبت اترتی رہے گی یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آ جائے بے شک اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا تم سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا تو جن لوگوں نے مذاق کیا تھا ان پر وہی عذاب آ کر رہا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے کیا وہ اللہ جو ہر شخص کے عمل پر نگران ہے اس کے برابر ہے جو کچھ نہیں جانتا پھر بھی انہوں نے اللہ کے شریک بنائے ہیں کہو ان کے نام بتاؤ کیا تم اللہ کو ایسی بات بتاتے ہو جو وہ زمین میں نہیں جانتا یا تم صرف زبانی باتیں کر رہے ہو بلکہ ان کے لیے ان کا مکر خوشنما بنا دیا گیا ہے اور انہیں راہ سے روک دیا گیا ہے اور جسے اللہ گمراہ کرے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو کہیں زیادہ سخت ہے اور ان کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا جس جنت کا وعدہ پرہیزگاروں سے کیا گیا ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں اس کا پھل اور سایہ ہمیشہ رہنے والا ہے یہ انجام ہے ان لوگوں کا جو پرہیزگار بنے اور کافروں کا انجام آگ ہے جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ اس سے خوش ہوتے ہیں جو تمہاری طرف نازل کیا گیا اور کچھ فرقے ایسے بھی ہیں جو اس کی بعض باتوں کا انکار کرتے ہیں کہو مجھے تو حکم دیا گیا ہے کہ میں صرف اللہ کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹہراؤں میں اسی کو بلاتا ہوں اور اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے اور اسی طرح ہم نے یہ قرآن عربی زبان میں نازل کیا ہے اور اگر تم ان کی خواہشات کے پیچھے چلے اس کے بعد کہ تمہارے پاس علم آ چکا تو اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی تمہارا کارساز ہوگا اور نہ کوئی بچانے والا اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تم سے پہلے بھی کئی رسول بھیجے اور ان کو بیویاں اور اولاد دی اور کسی رسول کا کام نہ تھا کہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی نشانی لائے ہر وقت کے لیے ایک فیصلہ ہوتا ہے اللہ جو چاہے مٹا دیتا ہے اور جو چاہے باقی رکھتا ہے اور اسی کے پاس اصل کتاب ہے اور اگر ہم تمہیں کچھ اس وعدے کا حصہ دکھا دیں جو ہم ان سے کر رہے ہیں یا تمہیں وفات دے دیں تو تمہارا کام صرف پیغام پہنچانا ہے اور حساب لینا ہمارا کام ہے کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے جا رہے ہیں اور اللہ حکم دیتا ہے کوئی اس کے حکم کو ٹال نہیں سکتا اور وہ جلد حساب لینے والا ہے ان سے پہلے بھی لوگ مکر کر چکے ہیں تو ساری چالیں اللہ ہی کے اختیار میں ہیں وہ جانتا ہے جو کچھ ہر شخص کماتا ہے اور جلد ہی کافر جان لیں گے کہ اچھا انجام کس کا ہوتا ہے اور کافر کہتے ہیں تم رسول نہیں ہو کہہ دو میرے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے اور وہ شخص بھی جو کتاب کا علم رکھتا ہے